Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu, only at TAC TV. ट्रूडो का 2022 में कनाडा की तमाम इमारतों में माहौल दोस्त बिजली के इस्तेमाल का ऐलान। एंड्रू शेयर का छोटे कारोबार पर टैक्स कम करने का वादा। मुतनाज़ा तस्वीर के मामले पर ट्रूडो का जगमीत सिंह को फोन। एटोबिकॉक के इलाके में फायरिंग के वाके में एक शख्स हलाक। आलमी तजारती तंजीम में अक्सर तब्दीली की जरूरत है, सदर ट्रंप। अमरीकी स्पीकर एवान नुमाइंदगान का सदर ट्रंप के मुआखजे की कार्रवाई का ऐलान। कश्मीर का दर्द हमारे वजूद का दर्द है, तुर्की हर मजलूम के साथ खड़ा है तुर्क सदर। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once, do it right. एनक्लेव के एन वस्त में मदीना मॉल एंड रेजिडेंसी, मरगला के पहाड़ों के हसीन व्यू लिए वर्ल्ड क्लास बेहतरीन फैसिलिटीज और एमिनिटीज के साथ दो और तीन बेडरूम के सुपर लग्जरी लाइफस्टाइल अपार्टमेंट और शॉपिंग मॉल, हर अपार्टमेंट विला जैसा रोशन और कुशादा। बुकिंग और तफसीलात के लिए अभी कॉल करें। मैं अपने ओवरसीज पाकिस्तानी बहनों और भाइयों के लिए ला रहा हूँ एक शानदार प्रोजेक्ट, मदीना मॉल एंड रेजिडेंसी। तफसीलात के लिए राब्ता कीजिए शराज बदर 519-807-8771। ईमेल कीजिए shiraz@propertybrothers.com। आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर वैद्य हरीश वर्मा से अपनी सेहत को ठीक रखने या किसी भी पुरानी बीमारी या रोग के बारे सलाह लें 416-804-1500, 416-804-1500, 2250 बुवेट ड्राइव ईस्ट, यूनिट 601, ब्रैम्पटन। आयुर्वेद दुनिया का सबसे प्राचीन मेडिकल सिस्टम है। घुटनों का दर्द यानी आर्थराइटिस, डायबिटीज, कोलाइटिस या फिर त्वचा के रोग जैसे सफेद दाग यानी वटीलेगो, सोराइसिस, एक्जिमा आदि का आयुर्वेद में कैसे होता है इलाज, देखें कनाडा के जाने माने आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर वैद्य हरीश वर्मा के साथ। हेल्थ जरूरी है। वैद्य हरीश वर्मा के शो हेल्थ जरूरी है को टीवी चैनलों और यूट्यूब पर देखें और उनसे राब्ता करें 416-804-1500, 416-804-1500। वेलकम बैक। आगे बढ़ेंगे, खबर शामिल करेंगे ग्रेटर टोरंटो एरियाज में। फेडरल इलेक्शन के जमन में कैंपेन की गहमा गहमी खूब चल रही है। सभी पार्टियां अपने बैनर्स, रोड साइंस और पोस्टर लगाने में मसरूफ हैं। मुख्तलिफ कम्युनिटीज, ग्रीन, एनडीपी, पीपीसी, लिबरल और कंजर्वेटिव पार्टियों के उम्मीदवारों को डिबेट्स के लिए बुला रही हैं। इस सिलसिले में एक मुख्तसर रिपोर्ट मुलाहिजा कीजिए। कनाडा भर में वफाकी इंतखाबात के सिलसिले में सियासी जमातों की मुहिम जारी है, जबकि ग्रेटर टोरंटो एरियाज में फेडरल इलेक्शन के जमन में कैंपेन की गहमा गहमी खूब चल रही है। सभी पार्टियां अपने बैनर्स, रोड साइंस और पोस्टर्स लगाने में मसरूफ हैं। उम्मीदवार वोटर्स को अपनी जानिब रागिब करने के लिए मुख्तलिफ इलाकों का दौरा भी कर रहे हैं, जबकि वहां बसने वाली मुख्तलिफ कम्युनिटीज, ग्रीन, एनडीपी, पीपीसी, लिबरल और कंजर्वेटिव पार्टियों के उम्मीदवारों को मुबाहिसे के लिए बुला रही हैं, जहां मुख्तलिफ सियासी जमातों के उम्मीदवार शुरका को अपनी जमात के मंसूबों से आगाह कर रहे हैं। Today's my official opening. We've had a great turnout here.
کچھ بات کریں گے لبرل رہنما جسٹن ٹروڈو نے اعلان کیا ہے کہ دوبارہ منتخب شدہ لبرل حکومت کاربن کے اخراج کو کم کرنے والی مصنوعات تیار کرنے والی کمپنیوں کے لیے کارپوریٹ ٹیکس کی شرح کو آدھا کر دے گی. مزید احوال اس رپورٹ میں. لبرل رہنما جسٹن ٹروڈو نے کہا ہے کہ دوبارہ منتخب شدہ لبرل حکومت کاربن کے اخراج کو کم کرنے والی مصنوعات تیار کرنے والی کمپنیوں کے لیے کارپوریٹ ٹیکس کی شرح کو ادا کر دے گی. لبرل منصوبے کے تحت چھوٹی صاف ٹیکنالوجی کمپنیز کے لیے ٹیکس موجودہ 9% سے کم کر کے 4.5% کر دیا جائے گا، جبکہ بڑی کمپنیاں موجودہ 15% کے بجائے 7.5% ٹیکس ادا کریں گی. منصوبے کے اہل شعبوں میں قابل تجدید توانائی سے متعلق مینوفیکچرنگ، قابل تجدید ایندھنوں کی تیاری، ماحول دوست گاڑیاں اور ان کے لیے بیٹریاں، کاربن کیچر اور ریموٹ ٹیکنالوجی اور الیکٹرک گاڑی چارجنگ سسٹم شامل ہو سکتے ہیں. ٹروڈو کی جانب سے کہا گیا ہے کہ وہ 30 سالوں میں کاربن کے اخراج کو ختم کرنے کا منصوبہ بنا رہے ہیں، جس میں سائنسدانوں، تاجروں اور دیگر ماہرین سے مشاورت کی جائے گی. ٹروڈو نے یہ بھی اعلان کیا کہ 2022 تک کینیڈا میں تمام عمارتوں میں ماحول دوست بجلی استعمال ہوگی. کینیڈا سے خبر شامل کر لیتے ہیں. آپ کو بتائیں کینیڈا کی کنزرویٹو پارٹی کے رہنما اینڈریو شیر نے کہا ہے کہ اگر منتخب ہوئے تو وہ لبرلز کے اس فیصلے کو ختم کر دیں گے جس نے چھوٹی کاروباری سرمایہ کاریوں پر ٹیکس کی شرح میں اضافہ کیا ہے. مزید احوال اس رپورٹ میں. کینیڈا کی کنزرویٹو پارٹی کے رہنما اینڈریو شیر ٹیکس کے نظام میں بدلاؤ کو ختم کرنے کا وعدہ کر رہے ہیں، جس کے سبب 2 سال قبل چھوٹے کاروبار اور لبرلز حکومت کے مابین کشیدگی پیدا ہوئی. شیر جنوب مغرب اونٹاریو میں موجود ہیں، جبکہ انہوں نے سینٹ کیتھرین اسٹریٹ میں اپنی مہم کے دوران چھوٹے کاروبار پر ٹیکس کے حوالے سے عام اعلانات کیے. شیر نے کہا کہ اگر منتخب ہوئے تو وہ لبرلز کے اس فیصلے کو ختم کر دیں گے جس نے چھوٹی کاروباری سرمایہ کاریوں پر ٹیکس کی شرح میں اضافہ کیا ہے اور کمپنیوں کے لیے خاندانوں کو منافع ادا کرنا مشکل بنا دیا ہے. ان کا کہنا تھا کہ نئی کنزرویٹو حکومت چھوٹے کاروباروں کو صرف ٹیکس پیدا کرنے کے لیے ہی نہیں بلکہ خوشحالی کے طور پر استعمال کریں گے. کینیڈین وزیر اعظم اور لبرل پارٹی کے رہنما جسٹن ٹروڈو اور این ڈی پی کے رہنما جگمیت سنگھ کے درمیان گزشتہ ہفتے منظر عام پر آنے والی ٹروڈو کی متنازع تصویر کے حوالے سے گفتگو ہوئی ہے. مزید جانیں گے اس رپورٹ میں. برٹش کولمبیا میں مہم کے حوالے سے سفر کے دوران بس میں سنگھ کو ٹروڈو کی کال موصول ہوئی. گزشتہ ہفتے ٹروڈو کے تعصب پر مبنی 1 سے زائد تصاویر سامنے آئی تھیں، جس پر انہوں نے کئی بار معافی بھی مانگی تھی. لبرلز نے جمعے کے روز کہا تھا کہ ٹروڈو سنگھ سے ملنا چاہتے ہیں، جو کینیڈا میں وفاقی سطح پر سامنے آنے والے پہلے اقلیتی رہنما ہیں اور اپنے اس عمل پر ذاتی طور پر معافی مانگنا چاہتے ہیں. 15 سے 20 منٹ تک جاری رہنے والی کال کے حوالے سے لبرل پارٹی کی جانب سے بیان میں کہا گیا ہے کہ یہ ذاتی گفتگو تھی. بعد ازاں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے سنگھ کا کہنا تھا کہ ان کی ٹروڈو سے گفتگو ہوئی تھی. میں نے ٹروڈو سے کہا کہ اس گفتگو کو نجی رکھنا چاہتا ہوں، میں اسے کسی بھی معذرت کے طور پر استعمال نہیں کرنا چاہتا. اس سے کوئی بھی فرق نہیں پڑتا کہ وہ مجھے کچھ بھی کہے، میں کینیڈینز کے لیے پراکسی نہیں ہوں. ان کا کہنا تھا کہ ٹروڈو کے عمل سے کینیڈا کی عوام کو تکلیف ہو رہی ہے. کچھ بات کریں گے ٹوبی کاک کے علاقے میں فائرنگ کے واقعے میں ایک شخص ہلاک ہو گیا. پولیس نے بتایا کہ متاثرہ شخص کے بارے میں معلومات اس وقت تک جاری نہیں کی جائیں گی جب تک اس کے لوائکین سے رابطہ نہیں ہو جاتا. مزید احوال اس رپورٹ میں. ٹوبی کاک کے علاقے میں فائرنگ کے واقعے میں ایک شخص ہلاک ہو گیا ہے. پولیس نے بتایا کہ ایک راہگیر نے متاثرہ شخص کو ویسٹ مال اور رتھ پن روڈ کے قریب اپارٹمنٹ کی عمارت کی پارکنگ میں پایا. ٹورنٹو پیرامیڈکس نے کہا کہ عملے کو ایک زخمی شخص ملا اور اس کے جان لیوا زخموں کا علاج کیا. تھوڑی ہی دیر بعد ٹورنٹو پولیس نے بتایا کہ متاثرہ شخص سے کوئی اہم نشانی نہیں ملی، جس پر قتل عام کے جاسوسوں سے رابطہ کیا گیا تھا. پولیس نے بتایا کہ انہیں علاقے میں گولیاں چلنے کی آواز کے بارے میں کوئی کال موصول نہیں ہوئی ہے اور معلوم نہیں کہ فائرنگ کب ہوئی. اس وقت ہمارے پاس اس بارے میں کوئی معلومات نہیں ہے کہ یہ واقعہ کب ہوا. پولیس نے بتایا کہ متاثرہ شخص کے بارے میں معلومات اس وقت تک جاری نہیں کی جائیں گی جب تک اس کے لواحقین سے رابطہ نہیں ہو جاتا. ممکنہ مشتبہ افراد کے بارے میں ابھی تک کوئی اطلاع جاری نہیں کی گئی، جبکہ پولیس نے گواہوں اور معلومات رکھنے والے ہر ایک شخص کو پولیس سے رابطہ کرنے کو کہا گیا ہے.
کچھ بات کریں گے. امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ عالمی تجارتی تنظیم میں یکسر تبدیلی کی ضرورت ہے. امریکہ اپنے تمام اتحادیوں سے توقع کرتا ہے کہ وہ باہمی معاہدوں میں اپنا پورا حصہ ڈالیں گے. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ عالمی تجارتی تنظیم میں یکسر تبدیلی کی ضرورت ہے. اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے امریکی صدر نے کہا کہ 2001 میں چین کو عالمی تجارتی تنظیم میں شامل کیا گیا. ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ امریکہ کسی بھی ملک سے تنازع نہیں چاہتا. تاہم ان کا کہنا تھا کہ وہ امریکہ کے مفاد کو نقصان نہیں پہنچنے دیں گے اور ہمیشہ امریکی مفادات کا دفاع کریں گے. انہوں نے کہا کہ کئی دہائیوں سے بعض ملکوں نے تجارت کا احتسال کر رکھا ہے. دوسری بڑی معیشت کو بعض ملکوں کو متاثر کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. امریکی صدر نے کہا کہ دنیا کا مستقبل ایسے لوگ ہیں جو اپنی قوموں بلکہ اپنے پڑوسیوں کا بھی احترام کرتے ہیں. چین پر 500 ارب ڈالر کا تجارتی ٹیرف عائد کر رکھا ہے. چین پر تجارتی محصولات کے نتیجے میں بہت سی امریکی کمپنیاں چین سے واپس امریکہ لوٹ رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ سعودی تیل کی تنصیبات پر حملے کے نتیجے میں ایران کے مرکزی بینک پر پابندیاں عائد کی ہیں. امید ہے کہ امریکہ کو بعض معاملات میں طاقت استعمال نہیں کرنا پڑے گی. ٹرمپ نے کہا کہ چین کے مستقبل کا انحصار ہانگ کانگ معاملے سے نمٹنے کے طریقے پر ہے. جن ملکوں کو جمہوریت چاہیے انہیں اپنی خود مختاری کا دفاع کرنا ہوگا. انہوں نے مزید کہا کہ ہم اپنی فوج کی عرصہ نو تعمیر کر رہے ہیں. چند ممالک عشروں سے بین الاقوامی تجارتی قوانین کا احتساب کر رہے ہیں. امریکی صدر ٹرمپ نے یہ بھی کہا کہ امریکہ اپنے تمام اتحادیوں سے توقع کرتا ہے کہ وہ باہمی معاہدوں میں اپنا پورا حصہ ڈالیں گے. امریکہ کے ایوان نمائندگان کی سپیکر نینسی پلوسی نے صدر ٹرمپ کے خلاف مواخذے کی کارروائی کا اعلان کر دیا. صدر ٹرمپ نے اس اقدام کو ہراساں کرنے کے مترادف قرار دیا ہے. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. امریکہ کے ایوان نمائندگان کی سپیکر نینسی پلوسی نے صدر ٹرمپ کے خلاف مواخذے کی کارروائی کا اعلان کر دیا. صدر ٹرمپ نے اس اقدام کو ہراساں کرنے کے مترادف قرار دیا ہے. تفصیلات کے مطابق امریکی ایوان نمائندگان کی سپیکر نینسی پلوسی نے صدر ٹرمپ کے مواخذے کی کارروائی کا اعلان کر دیا. اقوام متحدہ میں میڈیا سے گفتگو میں نینسی پلوسی کا کہنا تھا کہ صدر آئینی اقتدار کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. صدر کو لازمی طور پر جواب دہ ہونا چاہیے. کوئی قانون سے بالا تر نہیں. امریکی حکمران جماعت ریپبلکن پارٹی کے رہنما نے صدر ٹرمپ کے مواخذے کی مخالفت کر دی. امریکی ایوان نمائندگان میں ریپبلکن پارٹی کے قائد میک کارتھی کا کہنا ہے کہ وقت آ گیا ہے کہ عوام کو سیاست سے پہلے رکھا جائے. مواخذے کے اعلان کے بعد امریکی صدر ٹرمپ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ مواخذے کی کارروائی کا اعلان صدر کو ہراساں کرنے کے مترادف ہے. یاد رہے کہ 13 ستمبر کو امریکی ایوان نمائندگان کی عدالتی کمیٹی نے صدر ٹرمپ کے مواخذے سے متعلق تحقیقات تیز کرنے کی منظوری دی تھی اور کہا تھا کہ تحقیقات کی روشنی میں قانون ساز فیصلہ کر سکیں گے کہ صدر ٹرمپ کے مواخذے کی سفارش کی جائے یا نہیں. امریکہ میں مسلم کمیونٹی اور ترک شہریوں سے خطاب کرتے ہوئے رجب طیب اردگان کا کہنا تھا کہ ظلم کے مقابلے میں خاموش رہنا والا بے زبان شیطان کی طرح ہے. ترکی ہر مظلوم کے ساتھ کھڑا ہے. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. ترک صدر رجب طیب اردگان نے کہا کہ کشمیر کا درد ہمارے وجود کا درد ہے. اگر اس معاملے پر سب خاموش بھی ہو گئے تب بھی ترکی ظلم کے خلاف آواز اٹھاتا رہے گا. امریکہ میں مسلم کمیونٹی اور ترک شہریوں سے خطاب کرتے ہوئے رجب طیب اردگان کا کہنا تھا کہ ظلم کے مقابلے میں خاموش رہنے والا بے زبان شیطان کی طرح ہے. ترکی ہر مظلوم کے ساتھ کھڑا ہے. ان کا کہنا تھا کہ اگر کوئی خاموش ہو تو ہم آواز بلند کریں گے. ترکی آج بھی اپنا تاریخی کردار ادا کرتے ہوئے ملکی شناختی تمیز کیے بغیر مظلوم کے ساتھ ہے. دنیا بھر میں آج ترکی سب سے زیادہ مظلوموں کی مدد کرنے والا ملک کہلاتا ہے. رجب طیب اردگان کا کہنا تھا کہ ہمارے ملک کے دروازے ہر مظلوم کے لیے کھلے ہوئے ہیں. ترک صدر نے فلسطینی سرزمین پر اسرائیل کے ناجائز قبضے کے ثبوت نقشے کے صورت میں پیش کرتے ہوئے کہا کہ اپنے قیام سے لے کر اب تک اسرائیل مسلسل فلسطینی زمین پر قبضہ کر رہا ہے. اسرائیلی زمین بڑھتی جا رہی ہے اور فلسطین کا رقبہ کم ہوتا جا رہا ہے. کیا کوئی اسرائیل کے بارڈرز ہیں؟ اسرائیلی سرحدوں کی تعین کیوں نہیں کیا جا رہا؟ رجب طیب اردگان نے ایلیان کرد کی تصویر اٹھاتے ہوئے کہا کہ عالمی برادری بھوک، خوراک کی کمی، موسمیاتی تبدیلی اور دہشت گردی سمیت دیگر چیلنجز کے حل کی قابلیت کھوتی جا رہی ہے. اسی کے ساتھ ہی ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیک ٹی وی. ڈیلی کینیڈین نیوز بلٹن ان ہندی اینڈ اردو Only at TAC TV.